السلام علیکم تحفہ یاری علیہ الصلوۃ والسلام مدد بسم اللہ الرحمن الرحیم جشن وارثان ولایت حضرت امام حسین علیہ السلام سرکار حقی عباس علیہ السلام کی جشن کی تحریم میں اس وقت یہ آخری مراحل میں ہماری تحریم جاری سا رہی ہے، یہ مارکیز کے کام اور باقی کچھ مکمل ہو چکی ہیں اور انشاءاللہ یہ امام برگاہ حضرت امام حسین علیہ السلام یہاں پہ پرچم کشائی ہوگی انشاءاللہ تین شعبان کو، یہ آپ سماعت فرمائیں اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و علی محمد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و علی محمد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و علی محمد